نقش نگاری، مجسمہ سازی، صورتگری، پرنٹ میکنگ، ٹیکسٹائل ڈیزائننگ، موسیقی، رقص، فلم اور پتلی تماشا اسلام آباد آرٹ فیسٹیول کا آغاز ہو گیا ہے، جہاں پر پاکستان سمیت 34 ممالک کے فنکار اپنے فن کا جادو جگا رہے ہیں۔ رپورٹ کر رہے ہیں آصف بشیر چودھری۔ آرٹ فیسٹیول کے منتظمین اپنی نوعیت کے اس پہلے ایونٹ پر پھولے نہیں سما رہے۔ سینئر آرٹسٹ جمال شاہ کہتے ہیں اس انٹرنیشنل آرٹ فیسٹیول سے پاکستان کا اصل امیج دنیا کے سامنے آئے گا۔ آپ نے آج دیکھا کہ ریسپانس کیا ہے، اور ایسا ریسپانس اس سے بھی بڑھ کر 13 دن مسلسل ہوگا۔ بے شمار ہمارے ایونٹس ہیں، ایسا کبھی ہوا ہی نہیں ہے پاکستان میں، کبھی بھی نہیں ہوا ہے۔ تو یہ سارے لوگ جب واپس جائیں گے تو یہ پاکستان کی ڈائیورسٹی کو اپنے بیسٹ پاسبل شکل میں ایکسپیرینس کر کے جائیں گے، اور اپنے اپنے ممالک میں پاکستان کو ایک نئے انداز سے انٹروڈیوس کریں گے۔